خلیل اللہ ہے تو دوسرا شبیر ہے، ایک خلیل اللہ ہے تو دوسرا شبیر ہے، خواب ہے کعبہ گئے تو کربلا تعبیر ہے، خواب ہے کعبہ گئے تو کربلا تعبیر ہے، اور یہ شعر بھی دیکھیے، کربلا کی خاک سن 61 سے پہلے خاک تھی، سماعت فرمائے، کربلا کی خاک سن 61 سے پہلے خاک تھی، اب وہ دنیا کے مریضوں کے لیے اکسیر ہے، اب وہ دنیا کے مریضوں کے لیے ایک سیر ہے، اور ایک مطلع جو تین شعر جلدی جلدی حاضر کرتا ہوں، سماعت میں دیکھیے گا، ایک درود اور پڑھ دیں، اس سمت اگر ظلم کی تلوار بہت ہے، مطلب دیکھیے، اس سمت اگر ظلم کی تلوار بہت ہے، پھر اس کے لیے شہ کا علمدار بہت ہے، پھر اس کے لیے شہ کا علمدار بہت ہے، اور یہ شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے، کہ قاسم کے سوا کون ہے دنیا میں جو کہہ دے، شعر دیکھیے گا، قاسم کے سوا کون ہے دنیا میں جو کہہ دے یہ ذائقہ موت مزیدار بہت ہے، یہ ذائقہ موت مزیدار بہت ہے، اور یہ شعر بھی سماعت فرمائے، کہ تے تو نے کی جس تیزی سے فردوس کی منزل، تے تو نے کی منزل، اے حر جری تیری تو رفتار بہت ہے، اے حر جری تیری تو رفتار بہت ہے، اور یہ شعر بھی دیکھے گا، اے حر جری تیری تو رفتار بہت ہے، اور پھٹ جاتا ہے آواز سے دشمن کا کلیجا، شیر سماعت فرمائے، پھٹ جاتا ہے
दुश्मन का कलेजा, आबिद तेरी जंजीर में झनकार बहुत है, आबिद तेरी जंजीर में झनकार बहुत है। और सारे शेर छोड़ते हुए आखिरी शेर हाजिर करता हूं, समाप्त फरमाए, आबिद तेरी जंजीर में झनकार बहुत है, और जालिम की कमर तोड़ने के वास्ते लोगों, जालिम की कमर तोड़ने के वास्ते लोगों, असगर के तबसुम का बस एक वार बहुत है, असगर के तबसुम कार। मक्ता भी हाजिर करता हूँ, समाअत फरमाए, कि बाकर में सना खाने दरे आले नबी हूँ, बाकर में सना खाने दरे आले नबी हूँ, मेरे लिए इस फकर का इजहार बहुत है।